بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کرام، ہم آپ کی خدمت میں پروگرام ہم اور ہماری صحت لے کر حاضر ہیں، اور آج ہماری اس مجلس کا موضوع ہے ہومیوپیتھک دوا سپونجیا۔ دمہ، ٹی بی، خشک کھانسی، تنگی تنفس اور آلات تنفس کی جملہ امراض اس کی علامات ہیں۔ اب تفصیل کے ساتھ اس کی دیگر علامات کا تذکرہ کیا جائے گا۔ سب سے زیادہ اثر آلات تنفس پر ہے، اس کے علاوہ دل کی تکالیف اور ٹی بی میں بھی مفید ہے۔ سانس کے تمام راستے میں خشکی پائی جاتی ہے اور آواز بگڑ جاتی ہے۔ حلق میں خشک، جلن اور سکڑا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ خشک کھانسی ہوتی ہے، ایسی کھانسی جو سانس اندر کھینچنے سے بڑھ جاتی ہے اور آدھی رات سے قبل بڑھتی ہے، اس میں مفید ہے۔ سانس چھوٹا ہوتا ہے، دقت سے آتا ہے، مریض ہانپتا ہے۔ کھانسی کھانے پینے سے کم ہو جاتی ہے، بالخصوص گرم مشروب پینے سے۔ کھانسی جو سینے کی گہرائی سے اٹھتی ہے، جیسے سینہ کچا اور پردرد ہو، بمشکل بول سکتا ہے سانس کی نالیوں کے نزلے میں مفید ہے۔ گلڑ اور دم گھٹنے کے دورے پڑتے ہیں، دمے کی خرخراہٹ والی کھانسی میں مفید ہے، جو سرد ہوا سے بڑھتی ہے اور ساتھ بکثرت بلغم کا اخراج ہوتا ہے۔ سینے میں گھٹن ہوتی ہے اور یکایک کمزوری آ جاتی ہے۔ تیز اور شدید دھڑکن، ساتھ تنگی تنفس، مریض لیٹ نہیں سکتا، تن کر بیٹھنے سے سکون مل جاتا ہے۔ آدھی رات کے بعد یکدم جاگ جاتا ہے اور درد ہوتا ہے، دم گھٹتا ہے، چہرہ تمتما جاتا ہے اور گرم ہو جاتا ہے، موت کا خوف طاری ہو جاتا ہے، دل کا درد ہوتا ہے اور بے ہوشی واقع ہو جاتی ہے، اور فکر مندی کا رجحان بڑھ جاتا ہے، بالخصوص دایاں حصہ متاثر ہوتا ہے، اور ساتھ دمے کی علامات آتی ہیں۔ زبردست پیاس اور بھوک لگتی ہے، تنگ کپڑے برداشت نہیں ہوتے، حیض سے قبل تکونیاں ہڈی میں درد ہوتا ہے، بھوک بڑھ جاتی ہے، دھڑکن ہوتی ہے، حیض کے دنوں میں دم گھٹنے کے دورے پڑتے ہیں اور مریض جاگ جاتا ہے۔ حیض درد کے ساتھ ہوتے ہیں اور ساتھ دمے کی شکایت ہوتی ہے۔ خوف کے ساتھ مریض جاگ جاتا ہے اور محسوس کرتا ہے کہ دم گھٹ جائے گا، اور عام طور پر تکلیف نیند کے بعد بڑھ جاتی ہے۔ تکلیف کی شدت میں مریض سو جاتا ہے۔ مقدار خوراک مدر ٹنکچر یا دو طاقت استعمال کی جاتی ہے، دن میں دو یا تین بار حسب ضرورت استعمال کریں۔ ناظرین کرام، اب تک کے لیے اتنا ہی، آئندہ کسی اور موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔